बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। एमटीएल टीवी के साथ मैं हूं एमटीएल यानी मोहम्मद तस्लीम नगा। पाकिस्तान भर में खबरें, तबसरे और तज्ज़ियों के साथ मैं हाजिर हूं। आज भी हम पाकिस्तान में अब चूँकि ख़बरों का अंदाज़ ज़रा मुख्तलिफ होता चला जा रहा है, तो अब हम नई नई चीज़ें भी साथ साथ शुरू करेंगे। कुछ दिनों में इंटरव्यूज़ भी इंशाल्लाह हम शुरू करने वाले। तो अब हमने कल कहानी शुरू की थी पाकिस्तान में माशी बेहतरी के लिए इदारों का किरदार क्या है और पाकिस्तान की माशी हालत ख़राब करने के लिए उन इदारों का क्या जिम्मेदारी है, क्या किरदार है। लेकिन उसमें हम अगले मरहले में जाएंगे, प्रोग्राम के आखिर में जाएंगे। लेकिन इस वक्त जो हम बात करेंगे कि नई काबीना बन गई है, हमारे वज़ीर ख़ारजा साहब जो बुनियादी तौर पर एक्सपर्ट हैं, इक़्तिसादियात हैं, माहिर इक़्तिसादियात हैं, पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना रह चुके हैं और पिछले 16 माह में भी उन्होंने पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल में जो बर्बादी का था हिस्सा वो पूरा डाला। कुछ 10% डालते हैं, कुछ 20% डालते हैं, 50%, कोई 100%। इन्होंने उसमें 200% डाला कि पाकिस्तान की माशी तबाही को किस तरह मुकम्मल किया जा सके। और पाकिस्तान एक ऐसे मकाम पर आ गया जिसमें पाकिस्तानी अवाम की ज़िंदगी जो थी वो बहुत मुश्किल हो गई। डॉलर कहीं से कहीं जा पहुंचा, पेट्रोल की कीमतें कहीं से कहीं जा पहुंची, महंगाई की शराब ने सलील कर दिया, रुस्वा कर दिया, जीना हराम कर दिया लोगों का। लेकिन हमारी हुकूमत जो थी 16 माह की, वो सिर्फ ये कहती थी कि पिछले दौर हुकूमत ने किया, इमरान खान ने ये किया, पीटीआई की हुकूमत ने ये किया। अगर हम मान लेते हैं कि पीटीआई की हुकूमत ने ये किया, तो 16 माह की हुकूमत में सबसे तबाहकुन किरदार जो अदा किया था, एक पीटीआई की हुकूमत थी और दूसरी वो सैलाब था या बारिशें थी। यकीनन वो बहुत ज़्यादा बारिशें थी, सैलाब बहुत ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ उससे। और वो नुकसान इन तमाम लोगों के मीटर ऑन करके चला गया जो आज भी उस सैलाब के नाम पर माल बना रहे हैं। उनकी दौलत में इजाफा ही हो रहा है। लेकिन अगर पिछली 3.5 साल की हुकूमत देखी जाए इमरान खान की, तो उसमें जो 2 साल कोरोना के थे, अगर वो इन्हें झेलने पड़ते तो क्या करते ये लोग? मेरे ख्याल में ये मुल्क को बेच देते। मुल्क को बेच के कहते कि ये अमेरिका का सूबा बना लें या चीन का एक सूबा बना लें, जान छुड़ाएं, वही जाने और उसे संभालें। तो ये ज़्यादा ही अच्छा हो जाता कि हम कम से कम गुलाम तो रहते किसी के, डायरेक्ट गोरों के या चीनियों के किसी का गुलाम तो रहते। हम इन गुलामों के गुलाम, हम गुलाम दर गुलाम हो गए और आज भी हम उनकी गुलामी में ज़िंदगी बसर करते। अब इनकी हुकूमत में जो वज़ीर ख़ारजा साहब हैं, वो लंदन में आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें उन्होंने फरमाया कि हम भारत के साथ जो है तिजारत को खोलने के बारे में सोच रहे हैं। अच्छी बात, लेकिन भारत के साथ हमारे ताल्लुकात किन वजूहात की बिना पर ख़राब हुए, वज़ीर ख़ारजा साहब को शायद ये नहीं पता। 2019 में जब कश्मीर का वाक़या हुआ, उसके बाद तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए और आज तक पाकिस्तान के साथ जो कुछ भी हुआ, फौजी मैदान में जो भी जंगें पाकिस्तान ने लड़ी, जो पाकिस्तान की अपनी जंगें, अगर पाकिस्तान ने कोई दूसरी जंग लड़ी है दहशतगर्दी के खिलाफ, वो पाकिस्तान की जंग नहीं थी, वो अमेरिका की जंग थी जिसमें पाकिस्तान कूदा था। जो पाकिस्तान की अपनी जंगें थी वो सिर्फ और सिर्फ भारत के साथ। इससे कतई नजर कि उसमें हमें कितनी कामयाबी हुई, कितनी नाकामी हुई, वो तो तारीख फैसला कर रही है, करती चली आई है, वो सब हमारे सामने है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि हम उसे छुपा कर भी छुपा नहीं सकते। अब झूठ नहीं बोला जा सकता। 48 की जंग हो, 65 की जंग हो, 71 की जंग हो, सियाचिन का वाकया हो, कारगिल का वाकया हो, इन तमाम वाकयात में हमने क्या खोया, क्या पाया, ये सब अब लोगों को पता है। उसका इजहार कोई करे या ना करे, कोई करना चाहते हुए भी कर ना सके, वो एक अलग बात है। लेकिन बहरहाल दुनिया को पता है, अब सोशल मीडिया ने तो तमाम चीजें खोल के रख दी। तो ऐसी सूरत हाल में भारत जो हमारा अजली दुश्मन है, उसके साथ हमें
تجارتی معاملات کو دوبارہ بحال کرنا یہ کم از کم پاکستانی عوام برداشت شاید نہ کریں. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستانی عوام برداشت، لیکن بہرحال یہ ان کی اپنی مرضی ہے. لیکن جب ہم ان کی کابینہ کی طرف جاتے ہیں تو ان کی کابینہ میں انویڈرز موجود ہیں. وزیر خزانہ جنہیں بنایا گیا وہ ظاہر ہے نہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں نہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، وہ ایک پرائیویٹ آدمی ہیں. کہاں سے آئے ہیں ساری دنیا جانتی ہے. محسن نقوی جو نگراں وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے، وہ وزیر داخلہ ہے، بہت مضبوط محکمہ ہے ان کے پاس، طاقتور محکمہ ہے وہ محکمہ ہے. اس کے بعد فیصل واؤڈا صاحب اب سینیٹر شپ کا الیکشن لڑ رہے ہیں، آزاد حیثیت سے وہ الیکشن لڑنے کے لیے میدان میں اترے ہیں، سندھ سے لڑ رہے ہیں. اب وہ جیتیں گے یا نہیں جیتیں گے یہ تو وقت بتائے گا، لیکن امید ہے کہ وہ بھی وزیر کچھ نہ کچھ بن جائیں گے، وزیر بنیں گے ضرور اگر وہ جیت گیا تو اس طرح یہ جو کابینہ ہوگی یہ اس میں جو انویڈرز ہوں گے یہ انویڈرز ہیں. کہاں سے آئے ہیں، کیا کرنے آئے ہیں؟ جیسے ہمارے وزیر خزانہ، ان کی تو ایسے انویڈر تو ہم نے کبھی نہیں دیکھے کہ جیسے معین قریشی صاحب ہمارے نگراں وزیر اعظم بنے تھے تو انہیں پاکستانی پاسپورٹ جو ہے وہ دے دیا گیا تھا ایئرپورٹ پر جب وہ پاکستان لینڈ کیا تھا انہوں نے امریکہ سے. ہمارے جو وزیر خزانہ صاحب ہیں ان کو تو پاکستان کی شہریت کی درخواست کی منظوری بھی ان کے وزیر بننے کے بعد ملی ہے. کیا بات ہے، ایسے بھی ملک ہوتے ہیں. تو ایسے ترقی اگر ہم کرنا چاہیں تو ہم نہیں کر سکتے. جب ہم معاشی ترقی کی بات کر رہے ہیں تو ہمیں معاشی ترقی میں مائکرو اور میکرو دونوں جو ہیں وہ دیکھنے ہوں گے اشاریے، ہمیں دیکھنے ہوں گے اقدامات، ہمیں وسط مدتی، قلیل مدتی، طویل مدتی تمام اقدامات کو دیکھنا ہوگا. ہمیں اپنے اداروں کو ٹھیک کرنا ہوگا. جیسے گزشتہ روز ہم نے کہانی شروع کی تھی کہ ریڈیو پاکستان کی تباہی کیسے ہوئی. ایک ادارے کی کہانی ہم صرف بتا رہے ہیں آپ کے لیے کہ پاکستان کا اعلان جس ادارے نے کیا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان معرض وجود میں آ چکا ہے، وہ آج معاشی بدحالی کی انتہائی پستیوں میں ہے. تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں، پینشن دینے کے لیے رقم نہیں، دوسرے معاملات پروگرام کرنے کے لیے، ٹرانسمیٹرز لگانے کے لیے. اور یہ تجربہ گاہیں ہیں. یہ منسٹری آف انفارمیشن کا ایک سب ذیلی محکمہ ہے جو کام کر رہا ہے، اور ہمارے ایسے ایسے لوگوں کو اس کا وزیر بنا دیا جاتا ہے جو براڈ کاسٹنگ اور انفارمیشن یا میڈیا کی ابجد سے بھی واقف نہیں. جیسے موجودہ ہمارے وزیر اطلاعات، ہمارے ہاں جو سمجھتے ہیں لوگ کہ تصویر نظر آ جائے ٹی وی اسکرین پر تو بس ٹھیک ہے. اور خصوصاً ریڈیو کو تو ایسے سمجھتے ہیں جیسے ریڈیو کوئی سوتیلا بچہ ہے ان کا. حالانکہ دنیا میں ریڈیو کی اہمیت جو ہے وہ ٹیلی ویژن سے بہت زیادہ ہے. آج بھی امریکی صدر اپنا ہفتہ وار کون سے خطاب ریڈیو کے ذریعے کرتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا امریکہ ٹیکنالوجی میں ہم سے دور ہے، پیچھے ہے؟ کیا وجہ ہے؟ کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی، لیکن ہم سوچتے ہی نہیں. ہم سمجھتے ہیں ریڈیو پاکستان یا ریڈیو ویسے ہی کوئی ادارہ ہے جسے تباہ و برباد کر دیا. تو ایک تو ہم نے کل گزشتہ روز کل بات کی تھی، ہمارے ایک سلیم گیلانی صاحب تھے 1987-88 میں ہمارے ڈائریکٹر جنرل تھے ریڈیو پاکستان کے. انہوں نے ایک نئی طرز نشریات سے ریڈیو کو، جو ریڈیو کی انتہائی بلندیوں کے بعد کچھ تنزلی یا زوال کے اثرات تھے، اس کے ذریعے اس کی تو نئی طرز نشریات کے ذریعے کچھ اس میں کمی آئی. یقیناً اس سے پھر ریڈیو کے جو ذرائع آمدن تھے اس میں بھی کچھ اضافہ ہوا. بنیادی طور پر ریڈیو کے 3 ذرائع آمدن ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک تو گرانٹ ان ایڈ ہے جو گورنمنٹ آف پاکستان دیتی ہے، دوسرے جو کچھ پیسے انویسٹ کیے ہوئے ہیں کچھ ذیلی اداروں میں، SRBC میں ادھر ادھر انویسٹ کیے ہوئے ان کا پروفٹ آتا ہے، اور کچھ سیلز ڈپارٹمنٹ سے آتا ہے. ہمارے باقی تو فکس رہتے ہیں. گرانٹ ان ایڈ ہر سال بجٹ میں منظور ہوتی ہے اور ملتی رہتی ہے. اسی طرح جو پروفٹ ہے وہ مل جایا کرتا ہے جہاں ہم نے انویسٹمنٹ کی ہوئی. لیکن جو ہماری سیلز ہے، اس سیلز جو ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے، بہت زیادہ اس کا انحصار ہے ریڈیو کی ترقی کے لیے، ریڈیو کی ترویج کے لیے. اور اس کا انحصار مزید بڑھ گیا جب نواز شریف صاحب نے لائسنس فیس ختم کی، لائسنس ختم کیا. جب لائسنس ختم ہو گیا تو اس کے بعد پھر مختلف ذرائع کی تلاش کی ضرورت ہوئی. انور محمود صاحب جب آئے 1998-99 میں تو انہوں نے اس کو بہتر بنانے کے لیے کوششیں کی اور انہوں نے فوکس کیا سیلز پر. اب سیلز کو بہتر کرنے کے لیے اس وقت سیلز کے اندر جو لوگ تھے
جو لوگ اسے بہتر نہیں بنانے دینا چاہتے تھے وہ فورسین ہی نہیں کر رہے تھے، جو انور محمود فورسین کر رہے تھے۔ انور محمود نے بہت دلیرانہ فیصلے کیے ریڈیو کی ترقی کے لیے، اور ایف ایم براڈ کاسٹ جو ریڈیو پاکستان میں میڈیم ویو سے ایف ایم پر آئے وہ بھی انور محمود صاحب کے دور میں شروع ہوئی۔ تو کل ہم اپنی کہانی انور محمود صاحب سے آگے لے کر چلیں گے کہ اس کے بعد کیا ہوا، اس وقت کیا ہوا، کیسے ہوا، اور کیسے لوگوں نے اپنے رویے تبدیل کیے جس سے یہ ادارہ تنزلی کی مزید گہرائیوں میں گرتا چلا گیا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔